नाज़रीन कराम, आज की वीडियो मरवान बिन हिकम और हिकम बिन मरवान इनसे मुतल्लिक है। ये दोनों बाप बेटा हैं। हिकम बिन मरवान बाप है और फिर आगे मरवान बिन हिकम उसका बेटा है। यानी हिकम ने अपने बाप के नाम पे अपने बेटे का नाम भी रखा। अहले अरब के यहाँ ये रवायत पाई जाती है कि वो अपने वालिद का नाम, अपने दादा का नाम, वो अपने बच्चों का नाम इस तरह वो मिला देते हैं कि बाप के नाम पे अपने बच्चे का नाम, अपने बेटे का नाम रख देते हैं। हिकम बिन मरवान सैयदना उस्मान गनी रजी अल्लाह ताला अन्हु का सगा चचा है और इसके किरदार की स्याही वो आप वहां जाके देखते हैं कि सैयदना उस्मान रजी अल्लाह ताला अन्हो जब इस्लाम कबूल करते हैं तो उन्हें सजा देने वाला, उन्हें तंग करने वाला उनका चचा हिकम बिन मरवान सबसे आगे होता है। याद रखिए, उस वक्त सैयदना उस्मान रजी अल्लाह ताला अन्हो की उम्र वो पुख्तगी के करीब थी। आप नौजवान या बच्चे नहीं थे, कम से कम 35-36 बरस आपकी उम्र थी, लेकिन आप एहतराम करते थे अपने चचा का और चचा उन्हें बांध के सजा देता था। अंदाजा कीजिए, उस्मान गनी, उस्मान बिन अफ़्फ़ान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु उस वक्त एक मालदार ताजर बन चुके थे, लेकिन एहतराम में समझें। और हिकम, इसका जुल्म देखिए कि वो अपने इस अजीम भतीजे को सजा दिया करता था। इसके बाद वो आजिज आ गया। सैयदना उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु उसको मजीद सजा देने का फायदा उसे कोई नजर नहीं आ रहा था, तो बाकी काफी सारे साल, काफी सारे बरस, ये हमें तारीख में कहीं नजर नहीं आता, लेकिन इसकी फितरत इंतहाई बुरी थी। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसे नापसंद फरमाते थे। फिर क्या होता है? फतेह मक्का। फतेह मक्का जब हुआ तो इसने इस्लाम कबूल किया। जैसे अल्लाह ताला ने का फैसला है कि बाज दफा क्या होता है जी कि तौअन और करहन लोग इस्लाम कबूल करते हैं, चाहते हुए और ना चाहते हुए भी लोग वो दायरा इस्लाम में दाखिल होते हैं। किस्मत वाले वो होते हैं जो अपनी मर्जी से इस्लाम कबूल करते हैं। अल्लाह ताला ने उन लोगों के लिए ही रजी अल्लाह ताला अन्हो का लकब वो दिया कुरान के अंदर, यानी वो अव्वलून व साबिकून थे, महाजरीन थे। हिकम को उस वक्त मक्का बदर किया जाता है उसकी शरारतों की वजह से। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसे कत्ल करने का हुक्म नहीं दिया। आपका ज़र्फ वो बेशक बहुत बड़ा ज़र्फ था, आपने इस शख्स को मक्का बदर किया और हिजाज में इसके दाखिले पर पाबंदी लगाई कि ये हिजाज में दाखिल नहीं हो सकता। और साथ ही नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस पर और इसकी आने वाली औलाद पर, जो इसकी पुश्त में थी, अभी दुनिया में आई भी नहीं थी, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लानत फरमाई। और आगे चल के क्या होता है? इसका बेटा मरवान पैदा होता है और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफात के बाद सैयदना अबू बकर इस शख्स को, इसके बेटे को, इसके खानदान को हिजाज से बाहर ही रखते हैं। सैयदना उमर का जमाना जब आता है, सैयदना उमर भी नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस फैसले को कायम रखते हैं, यानी 11 और 2 13 साल ये शख्स मक्का बदर, मदीना बदर, हिजाज बदर ये रहता है। सैयदना उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हो का जमाना आता है, तो क्योंकि ये आपका चचा है और सैयदना उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हो नर्म तबीयत के मालिक थे, वो इसे मदीना आने की इजाजत देते हैं।
اب اس میں اختلاف رائے ہے. کچھ لوگ کہتے ہیں کہ سیدنا عثمان نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے آخری وقت، آخری دنوں میں اس سے متعلق کوئی رخصت لے لی تھی اپنے چچا سے متعلق. اگر رخصت نہیں لی تھی یا لی تھی، سب سے پہلے تو یہ بات ہے کہ سیدنا عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ اولین سابقون میں سے، مہاجرین میں سے، عشرہ مبشرہ میں سے. کسی زبان کی یہ تاب نہیں کہ آپ کے متعلق تبصرے کرے، لیکن کچھ سیاسی غلطیاں ہوتی ہیں، اور یہ سیاسی غلطی ہی تھی کہ اس شخص کو اجازت دی گئی مدینہ میں آنے کی، اور سیدنا عثمان نے اپنی بیٹی کا رشتہ مروان بن حکم اپنے چچا بھائی کے ساتھ طے کر دیا، اپنی بیٹی اسے دے دی، اپنا داماد بنا لیا، اور یہ ایک بڑی تباہی کا آغاز تھا. یہ شخص اپنے باپ کی طرح شیطان صفت تھا، اور اس کی شیطانی کا آغاز یوں ہوتا ہے کہ سیدنا عثمان رضی اللہ تعالی عنہ کی مہر مبارک، خلافت کی مہر کو یہ شخص غلط استعمال کرتا ہے، اور اس کا علم سیدنا عثمان کو نہیں ہوتا. یہاں تک کہ تجزیہ کرنے والے یہ تجزیہ فرماتے ہیں کہ سیدنا عثمان کے قتل کے پیچھے بھی یہی شخص کار فرما تھا. اس کا بڑا لمبا چوڑا منصوبہ تھا کہ سیدنا عثمان کے بعد سے تو معلوم تھا کہ اقتدار وہ اگر امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرف بھی جاتا ہے تو اسی کا خاندان بنتا ہے، بنو امیہ بنتا ہے، اور وہ پھر اس کے ذہن میں یقیناً یہ بھی منصوبہ موجود تھا کہ سیدنا علی انہیں راستے سے کیسے ہٹایا جائے گا، اور امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کے خاندان سے اقتدار کو یہ اپنے خاندان میں کیسے منتقل کرے گا. یہ بہت بڑی منصوبہ بندی کے ساتھ یہ شیطان صفت آدمی چل رہا تھا. یہاں تک کہ جب سیدنا عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو گھیرنے کے لیے مدینہ پہ چڑھائی کرتے ہیں باغی، تو انہیں صحابہ کرام جن میں سر فہرست سیدنا علی کرم اللہ وجہ تھے، وہ اس بات پہ راضی کر لیتے ہیں کہ جو ان کے اعتراضات ہیں وہ دور کیے جائیں گے، اور یہ باغی مدینہ کو خالی کر کے اپنے اپنے وطنوں کو واپس چلے جائیں. اور ایک بڑا گروہ ان میں سے مصر کا تھا، اور وہ مصر واپس جا رہا تھا، اور سیدنا عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرف سے ان کے پاس ایک طرح کا وعدہ موجود تھا کہ جی اب چینجز کی جائیں گی، ان کے اعتراضات کو دور کیا جائے گا. لیکن کیا ہوا کہ وہ گروہ ایک شخص کو پکڑتا ہے، وہ شخص بھی مصر جا رہا ہے، اور اس کے پاس ایک خط برآمد ہوتا ہے. اور خط کیا ہے کہ وہ سیدنا عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرف سے خط لکھا ہوا ہے. کس کے نام؟ جو اس ٹائم گورنر ہیں مصر کے، عمر بن العاص، انہیں یہ ہدایت جاری کی گئی ہے کہ اس پورے گروہ کو قتل کر دیا گیا، اس باغی گروہ کو. مہر لگی ہوئی ہے، سر بمہر وہ خط ہے، اور حقیقت کیا ہے کہ اس کا علم امیر المومنین سیدنا عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو سرے سے ہے ہی نہیں. حقیقت یہ ہے کہ مروان بن حکم یہ ساری شیطانی کر کرا رہا ہے، اور وہ شخص جو اس قافلے کے ہاتھ لگتا ہے، مورخین تجزیہ نگار یہ بھی کہتے ہیں کہ وہ جان بوجھ کے ڈیلیبریٹلی ان کے ہاتھ لگتا ہے کہ سارا الزام سیدنا عثمان کے سر جائے، اور وہ باغی واپس مدینہ کی طرف پلٹ آتے ہیں، اور آخر کا نتیجہ سیدنا عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بڑی پردرد شہادت ہے. اور اس شہادت کے بعد جو حالات بنتے ہیں وہ آپ کے سامنے کہ سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ
علیہ السلام ان کے خلاف جنگیں ہوتی ہیں، جنگ صفین، جنگ جمل، نہروان، یہ ساری پلاننگ اس کے پیچھے کہیں نہ کہیں مروان بن حکم نظر آتا ہے۔ آگے دیکھیے کہ جب سیدنا علی کرم اللہ وجہہ کی فوج وہ امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی فوج سے ٹکرانے والی تھی تو کچھ صحابہ تھے جو اس جنگ کو روکنا چاہتے تھے۔ سیدنا علی کرم اللہ وجہہ نہیں چاہتے تھے، ہرگز نہیں چاہتے تھے کہ یہ جنگ ہو، اور ایسے میں سیدنا علی اپنے پھوپھی زاد بھائی زبیر بن عوام ان سے ملتے ہیں، انہیں پرانی باتیں یاد کراتے ہیں کہ ہمیں اللہ تعالیٰ نے بھائی بنایا تھا، نہ صرف نسبی بلکہ ہم تربیت یافتہ ہیں پیارے نبی کے۔ حضرت طلحہ سے بھی ایسی گفتگو ہوتی ہے۔ یہ دونوں حضرات یکے بعد دیگرے وہاں سے نکلتے ہیں، یہ جنگ نہیں چاہتے تھے اور دونوں کو پراسرار طور پہ شہید کر دیا جاتا ہے۔ اور یہ ان شہادتوں کے پیچھے بھی مروان بن حکم ہوتا ہے۔ مسلمان کسی نہ کسی طریقے سے آپس میں گتھ مگتھا ہو جائیں، یہاں تک کہ پھر رات کو سیدنا علی رضی اللہ عنہ کی فوج پہ خون مارا جاتا ہے۔ یہ سارا کچھ ایک پلاننگ کے تحت ہوتا ہے۔ آخر کار وہ تمام پھر جنگیں، وہ فسادات، بھائی بھائی کے ساتھ ٹکراتا ہے، مسلمان کے ہاتھوں شہید ہوتا ہے، یہاں تک کہ سیدنا علی رضی اللہ تعالی عنہ کی شہادت بھی خارجین کے ہاتھوں ہو جاتی ہے، اور اقتدار اس کے بعد امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس چلا جاتا ہے۔ مروان بن حکم کہیں نہ کہیں وہ اپنی شرارتوں میں مشغول ہے، یہاں تک کہ اسے حجاز کا گورنر بنایا جاتا ہے، وہ مدینہ گورنر بن کے آتا ہے۔ اندازہ کیجئے یہ شیطان مسجد نبوی کے اندر آ کے جمعہ پڑھانا شروع کرتا ہے، جیسا کہ اس وقت روایت تھی کہ گورنر یا خلیفہ سربراہ مملکت وہ جمعہ پڑھایا کرتے تھے، تو یہ آ کے جمعہ پڑھاتا ہے، اور وہاں مقتدیوں میں کون بیٹھے ہوئے ہیں؟ عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جید صحابی، عبد الرحمن بن ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، صحابی ابن صحابی ابن صحابی، سیدہ ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حیات ہیں، اور یہ کن لوگوں کے خلاف وہاں پہ زہر اگلتا ہے؟ ممبر پہ چڑھ کے سیدنا عمر کے خلاف یہ بولتا ہے اشارے کنائے میں، یہ سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں یہ اپنی زبان، اپنی گندی زبان کھولتا ہے۔ عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ صبر کرتے ہیں، خاموش رہتے ہیں، لیکن عبد الرحمن بن ابی بکر ان سے رہا نہیں جاتا، کیونکہ یہ اپنے آپ کو اور اپنے خاندان کو خلافت کا اہل اور حقدار وہ ثابت کرنے کی کوشش کر رہا ہوتا ہے، اور اس دوران وہ تضحیک و تذلیل کرتا ہے سیدنا ابو بکر کی، سیدنا عمر کی، اور سیدنا علی رضی اللہ تعالی عنہ کے لیے باقاعدہ تبرہ اسی دور میں اس کا آغاز ہوا تھا، اور یہ شخص یہ تبرہ ان کی شان میں بھی، سیدنا علی کرم اللہ وجہہ کی شان میں بھی کرتا ہے۔ تو ایسے میں کیا ہوتا ہے کہ سیدنا ابو بکر کے بیٹے عبد الرحمن بن ابی بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ کھڑے ہو جاتے ہیں اور اسے روکتے ہیں، اس کی باتوں کی تردید کرتے ہیں، تو یہ باقاعدہ ممبر کو چھوڑ کے آپ کے پیچھے بھاگتا اور کہتا ہے پکڑ لو اسے، اور سیدنا ابو بکر کے بیٹے عبد الرحمن بن ابی بکر وہ اپنی بہن کے حجرے میں، یعنی کہ ہماری ماں عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کے حجرے میں جا کے پناہ لیتے ہیں، اور یہ باہر جا کے رکتا ہے تو اماں عائشہ باہر آتی ہیں اور کہتی ہیں مروان تمہیں
अपनी हकीकत के बारे में मालूम नहीं, मैं तुम्हें बताती हूँ नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान कि तुम्हारी पैदाइश, तुम अपने बाप की पुश्त में थे, तुम अभी पैदा भी नहीं हुए थे, तुम पर नबी पाक की लानत पड़ी हुई है, और तुम हमारे बाप के मुतालिक बात करते हो। मैं मोमिनों की माँ नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पाक बीवी जोजा, और ये अब्दुर्रहमान बिन अबी बकर, ये सईदना अबू बकर का बेटा। सईदना अबू बकर कौन? नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के यारे गार, उनकी अजमत से कौन इनकार कर सकता है। ये मरवान बिन अबी हिकम गवर्नर रहता है हिजाज का। इसके बाद हजरत अमीर माविया की वफात होती है। यजीद इब्ने माविया वो तख्त नशीन होता है, बादशाह संभालता है, और 2 साल उसकी हुकूमत रही। 37 साल की उम्र में वो भी खत्म हुआ, हलाक हुआ, मर गया तमाम तर जुल्म करने के बाद। तो क्या होता है, उसकी बीवी उम्मे खालिद के साथ निकाह करता है मरवान बिन हिकम। इसकी उम्र कुछ 63-64 साल उस वक्त तक हो चुकी होती है। और इसके बाद ये यजीद के बेटे खालिद को गाय बगाए जलील करता है। उसके बाप यजीद को बुरा भला कहता है, और ये तजलील और तहकीर उसका बेटा बर्दाश्त करता है कुछ टाइम, लेकिन आगे अपनी मां से शिकायत करता है कि तुमने किस बदबख्त से निकाह कर लिया कि वो मेरे बाप को, मेरे दादा को बुरा कहता है। ये बात उम्मे खालिद को बहुत बुरी लगती है, और ये बड़ी मजबूत और संगदिल औरत थी। ये मुआविया बिन यजीद की भी मां थी, जिन मुआविया ने तख्त यजीद को कबूल नहीं किया था। ये फरमाया था उस नौजवान ने कि इस तख्त से मुझे अहले बैत के खून की बू आती है, मैं इस तख्त में नहीं बैठ सकता। और वो गोशा नशीन होके रुखसत हो जाता है। और यह भी कहा जाता है कि उसकी अपनी मां ने उसे जहर दिलवाया था, या खानदान वालों ने उसे जहर दिलवाया था, और वो जहां बहक हुआ अल्लाह ताला के पास चला गया। वापस हम अपने टॉपिक पे आते हैं कि मरवान की बीवी, साबिका बीवी यजीद की, वो क्या करती है, एक रात को अपनी लौंडियों के साथ इस पे चढ़ दौड़ती है। एक तकिया रख के इसके सीने पे बैठती है, और इसके मुंह पे तकिया रख के इसका गला, इसकी सांस बंद कर देती है। यूं ये शैतान जहन्नुम वासिल होता है। और लेकिन इस वक्त तक क्या है, इक़्तिदार इसके खानदान में, पहले तो बनु उमैया में दाखिल हुआ था, और बनु उमैया के अंदर फिर तखसीस होके मरवान के खानदान में दाखिल होता है। मरवान के बाद इसके बेटे वो तख्त नशीन होते हैं, और बनु उमैया की हुकूमत 90 साल तक रहती है, और इसके बाद इसका खात्मा होता है। ये है तारीख, और ये है तारीख का सबक कि हमारी तारीख इस्लाम में ऐसे ऐसे घिनौने स्याह किरदार हो गुजरे। अल्लाह ताला उम्मत मोहम्मदिया को अच्छे कायदीन, अच्छी क़यादत नसीब फरमाए। आमीन। जज़ाकुमुल्लाह खैर।